جیل میں ڈال دیا جائے گا
کے لیے
هستفاده من موسیقی علمی استعداد مبتلا کرے اور سیکھ کر لوگوں تک اسے پہنچائیں. علم سبھی کو لوگوں تک پہنچائیں گے تو لوگ بھی صحیح راستے پر قائم رہیں گے. یہ ہماری ذمہ داری بنتی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین پر استقامت عطا فرمائے, دین کے مخلص کام میں ہمارا شمار فرمائے, ہماری لغزشوں کو کوتاہیوں کو معاف فرمائے, اس مدرسے کو بھی ہر طرح کی قبولیت عطا فرمائے, ترقیات سے مالا مال فرمائے, بزرگان دین کی برکتوں سے فیضیاب فرمائے. یہ خوشی کی بات ہے کہ ہمارے حضرت فضائے بلگت رحمت اللہ علیہ نے ایک رمضان کو مبارک اس مسجد میں اور اس سے ملحق مدرسے میں گزارا ہے. یہ یادگار دین ہے. اللہ تعالیٰ حضرت کے قبر کو بھی نور سے منور فرمائے اور ان کے قیود سے عالم کو مستفید فرمائے. وصلی اللہ تعالیٰ محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لك الحمد ولك الشكر, لا نحصي ثناء عليك, أنت ما أثنيت على نفسك, فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين, وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. اللهم صل وسلم وبارك وترحم وتحنن على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد كما صليت وسلمت وباركت وترحمت وتحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. إلى العالمين اسم إجلس لك القبول فرما كأن سنة زاد عمل لو في فقه فرما فما رضاج الواجب من يكسانية قول عمل من موافقة تسليم فرما فرمت إلى عالم دارين کی ذلت سے ہماری حفاظت فرما, دارین کی عزت و عافیت سے مالامال فرما, اس مدرسے کو ہر طرح کی خیر و برکت سے مقدر فرما, ترقیات سے مالا مال فرما, تمام منصوبوں کو بسہولت مکمل فرما, ضرورتوں کا غیب سے تکفر فرما, سبھی معاملین منتظمین کو اجر جزیل عطا فرما, طلبا اساتذہ کے علوم میں برکتیں عطا فرما, تمام عالم میں امن و امان قائم فرما, ہر طرح کی بدامنی سے ہر جگہ حفاظت فرما, جہاں جہاں بھی ظالم لوگ مسلط ہیں عادل اور منصف